अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो जी आज की वीडियो जो है वो भी एक रिक्वेस्टेड वीडियो ही है। मेरे कमेंट बॉक्स में कुछ लोगों के कमेंट्स आए थे कि मैं सिद्धू मूसेवाला जिनकी हाल ही में डेथ हो चुकी है उनके बारे में भी एक वीडियो बनाऊं। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे सिद्धू मूसेवाला के बारे में। सिद्धू मूसेवाला का जो असली नाम है वो है शुभदीप सिंह सिद्धू। वो इंडियन पंजाब के गांव मूसा में पैदा हुए थे, इसीलिए वो अपने नाम के साथ मूसेवाला लगाते थे। वो 13 जनवरी 1990 में पैदा हुए थे। सिद्धू को जो है वो शुरू से ही म्यूज़िक से प्यार था। अपना स्कूल ख़त्म करने के बाद वो इंजीनियरिंग कॉलेज गए और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल की। सिद्धू जब बड़े हुए तो वो अपने गाने लिखना भी चाहते थे और गाना भी चाहते थे, लेकिन एक एज ए न्यू कमर उन्हें पता नहीं था या आइडिया नहीं था कि किस तरह से जो है वो इंडस्ट्री में उन्होंने अपने जो है इंटरव्यूज़ में ये बात शेयर की थी कि उन्होंने बहुत ज़्यादा स्ट्रगल की। बहुत सारे लोगों को जो है वो कहते थे कि मुझे चांस दें, और बहुत सारे जो इंडस्ट्री के लोग हैं उन्होंने उन्हें आसरा भी दिया कि वो उन्हें चांस देंगे गाने के लिए, लेकिन किसी ने भी उन्हें जो है वो मौका नहीं फराहम किया। शुरुआत में जो है उन्होंने अपने गाने खुद लिखना शुरू किए। उन्होंने अपने किसी इंटरव्यू में बताया था कि उन्हें खुद भी मालूम नहीं था कि वो इतने अच्छे गाने लिख सकते हैं। जब उन्होंने लिखना शुरू किया तो उन्हें अपने अंदर छुपे हुए इस पोटेंशियल का पता चला। सिद्धू का लिखा हुआ पहला गाना लाइसेंस, जो कि किसी और सिंगर ने गाया था, इससे जो है वो सिद्धू को बहुत शोहरत मिली और उनका नाम जो है वो इंडस्ट्री में जाना जाने लगा। इसके बाद जो है वो सिद्धू कनाडा चले गए अपनी फ़र्दर स्टडीज़ के लिए। कनाडा में उन्होंने अपनी जो है वो पढ़ाई करना शुरू कर दी। कनाडा में उनकी मुलाकात जो है वहाँ के कुछ आर्टिस्ट से हुई जिनके सोबत में रहते हुए उन्होंने और भी बहुत कुछ सीखा, और फिर उन्होंने फ़ैसला किया कि अपने लिखे हुए गाने वो ख़ुद गाएंगे। कनाडा में रहते ही उन्होंने अपना जो डेब्यू ट्रैक है जी वैगन के नाम से वो रिलीज़ किया, और फिर अगले साल उन्होंने जो है वो 3 और गाने लॉन्च किए, जिनमें मस्टैंग, लाइफस्टाइल और ऐसा जट शामिल हैं। ये गाने अपने तौर पर हिट तो हुए थे, लेकिन जिस फेम के सिद्धू हकदार थे अभी तक उन्हें वो हासिल नहीं हो सका था। लेकिन इसके लिए जो है ना उन्हें ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ा। 2017 में उनका गाना सो हाई जब रिलीज़ हुआ तो उसने तो सारे रिकॉर्ड ही तोड़ दिए। इसके बाद उनके जितने भी गाने रिलीज़ हुए वो सारे ही सुपर डुपर हिट हुए। उसके बाद जो है वो सिद्धू इंडिया वापस आ गए अपनी पढ़ाई ख़त्म करने के बाद। यहाँ पर उन्होंने और म्यूज़िक इंडस्ट्री को ज्वाइन किया और इसके अलावा लाइव कॉन्सर्ट्स भी करना शुरू किए। सिद्धू की फैमिली में जो है वो उनके फादर हैं, मदर हैं, और वो अपने माँ बाप के जो हैं वो इकलौते ही औलाद थे। सिद्धू के बारे में ये भी बताया जाता है कि उन्होंने जो है जब वो मशहूर हो गए तो उनके पास जो कोई भी हेल्प के लिए आता था कि उन्हें इंडस्ट्री में काम करना है तो उसकी हेल्प किया करते, और बहुत सारे लोगों को उन्होंने इंडस्ट्री में जो है वो मुतारिफ़ करवाया। इसके अलावा जो है वो एक सोशल वर्कर भी थे। सिद्धू मूसेवाला के बारे में ये बात भी सामने आई थी कि वो जो है अपने गांव में की जो लड़कियां हैं उनको पढ़ाई के लिए हेल्प करते थे। मतलब उनकी जो फ़ीस वगैरह थी वो खुद दिया करते थे, जितनी भी लड़कियां गांव में कॉलेज वगैरह पढ़ने जाया करती थी। लड़कियों का कॉलेज जो है वो उनके गांव में नहीं था, वो काफ़ी दूर था, तो इसके लिए उन्होंने लड़कियों के लिए जो है वो पिक एंड ड्रॉप भी खुद से लगवाई थी ताकि वो आराम से कॉलेज जा सकें और पढ़ सकें। म्यूज़िक इंडस्ट्री के अलावा सिद्धू जो है वो सियासत में भी थे और इंडियन पार्टी जो कांग्रेस है उसके रुकन भी थे। सिद्धू मूसेवाला अपने गानों के हिसाब से जो है वो इंडिया में, पाकिस्तान में और बल्कि पूरी दुनिया में ही मशहूर थे। वो पूरी दुनिया में कॉन्सर्ट्स किया करते थे। ये बात भी सामने आई थी कि उनके जो है वो इसी साल उनका पाकिस्तान आने का इरादा था, और लाहौर और इस्लामाबाद में उनके जो कॉन्सर्ट्स होने थे उनकी बुकिंग्स भी हो चुकी थी। ये तो हम आपको बता चुके हैं कि सिद्धू जो हैं वो अपने माँ बाप की एक इकलौती ही औलाद थे और अपने माँ बाप के वो बहुत ज़्यादा करीब थे। इसके अलावा सोशल मीडिया पर उनकी जितनी भी पिक्चर्स हैं उनमें वो उनकी जो फैमिली पिक्चर्स हैं वो ज़्यादा हैं। मतलब अपने माँ बाप के साथ उनकी तस्वीरें बहुत ज़्यादा हैं, और अपने इंटरव्यूज़ में जो है अपनी माँ ये बात बताते थे कि वो अपनी माँ के बहुत ज़्यादा करीब हैं।
اپنی ماں کے وہ بہت زیادہ لاڈلے ہیں، اور جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ سکھ تھے، اور سکھوں کے جو بال ہیں مردوں کے بہت لمبے بڑے بال ہوتے ہیں، تو ان کے بالوں میں کنگھی ہمیشہ جو ہے ان کی، جب بھی وہ گھر پر رہتے تھے تو ان کی ماں ان کے بالوں میں کنگھی کیا کرتی تھی، وہ خود نہیں کرتے تھے۔ اس کے علاوہ یہ کہ سدھو کی ابھی تک شادی نہیں ہوئی تھی، ان کی شادی طے ہو چکی تھی جو کہ اس سال اپریل میں ہونا تھی، لیکن پھر ان کے جو ہے الیکشنز وغیرہ کا کچھ کام چل رہا تھا تو انہوں نے ڈیلے کر لیا، اور کہ اس سال کے پھر جو ابھی اس سال میں ان کی نومبر میں شادی ہونا طے پائی تھی۔ اور ان کی مدر نے یہ بتایا تھا کہ ان کی شادی کی تیاریاں جو ہیں وہ کافی زور و شور سے جاری تھی۔ ان کی ماں کے بہت سارے خواب تھے، ارمان تھے کہ ان کے گھر میں بہو آئے گی۔ انہوں نے اپنے انٹرویوز میں یہ بھی بتایا کہ ان کا بیٹا اکلوتا ہے، اور وہ انہیں بہت انتظار ہے کہ کب اس کی شادی ہوگی اور کب وہ دادی بنیں گی۔ لیکن جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ موت بے برحق ہے اور بے نیاز ہے، جو اس سے نہیں جو ہے فکر کہ ایک انسان جب مر جاتا ہے تو اس کے جو پیچھے رہ جاتے ہیں لوگ، ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے، ان پر کیا گزرتی ہے۔ ایسا ہی جو ہے وہ سدھو موسے والے کے جو کیس میں بھی ہوا۔ ظالم اور اندھی گولیاں جو ہیں وہ ایک ماں سے اس کے لال کو چھین کر لے گئیں۔ 29 مئی کو مسلح افراد نے ان کی گاڑی پر جو ہے وہ فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں ان کی اسی وقت موت واقع ہو گئی۔ ان کے 2 ساتھی جو ہیں وہ زخمی ہوئے، لیکن وہ معجزانہ طور پر بچ گئے۔ حملہ آوروں کا ظاہر ہے یہی مقصد تھا کہ سدھو موسے والا کو ہی انہوں نے مارنا تھا، تو ان کو اوپر انہوں نے پوری 30 گولیاں چلائیں۔ ان کے قتل کی ذمہ داری جو ہے وہ کینیڈا سے تعلق رکھنے والے ایک گینگ ہے، لارنس بشنوئی، انہوں نے قبول کی۔ ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے اپنے بھائی کی موت کا بدلہ لیا ہے۔ حالانکہ ان کے بھائی کی موت میں جو ہے وہ ڈائریکٹ سدھو جو ہے وہ ملوث نہیں تھے، ان کے بھائی کی جو دشمنی تھی وہ تھی سدھو موسے والا کے سیکریٹری سے۔ سدھو کے سیکریٹری نے جو ہے وہ لارنس بشنوئی گروپ کا ایک شخص تھا، اس کو مار دیا تھا، اور پھر خود جو ہے وہ آسٹریلیا فرار ہو گیا تھا، اور اسی شخص کے قتل کا بدلہ لینے کے لیے لارنس بشنوئی گروپ نے جو ہے وہ سدھو موسے والا کو مار دیا۔ بتایا جاتا ہے کہ یہ جو قتل ہوا ہے ان کا پوری پلاننگ کے ساتھ کیا گیا تھا۔ وہ کانگریس کے رکن تھے تو ان کے ساتھ جو ہے وہ سیکیورٹی رہتی تھی، لیکن ان کے قتل سے ایک دن پہلے ان کی ساری جو سیکیورٹی تھی حکومت کی طرف سے جو انہیں پرووائڈ کی گئی تھی وہ ہٹا دی گئی تھی۔ اس کے علاوہ جس دن ان کا قتل ہوا تھا، انہیں جب باہر جانا تھا تو ان کی ایک بلٹ پروف گاڑی تھی، اس کی چابیاں انہیں نہیں مل رہی تھی، وہ کہیں گم ہو گئی۔ اس کے علاوہ ایک ان کی جو جیپ تھی جو کہ صحیح اچھی حالت میں تھی، تو اس کا بھی شاید کہہ رہے تھے کہ اس کا پہیہ وغیرہ خراب ہو گیا تھا، یا اس میں کوئی پرابلم آ گئی تھی، وہ اس میں بھی نہیں جا سکتے تھے۔ پھر اس کے بعد انہیں جانا ضروری تھا تو وہ ایک عام سی گاڑی میں گئے تھے۔ اپنے گھر سے نکلنے کے بس 5-7 منٹ کے بعد ہی ان پر جو ہے وہ حملہ ہو گیا۔ بتایا یہ بھی جاتا ہے کہ ان کے ساتھ جو خود وہ ڈرائیو کر رہے تھے، ان کے ساتھ جو آگے والی سیٹ پر جو شخص بیٹھا ہوا تھا جو کہ ان کا دوست تھا، وہ اس قتل میں ملوث ہے۔ دوسرا شک جو ہے وہ یہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ انڈین جو گورنمنٹ ہے وہ ان کے جو قتل کے پیچھے ہیں۔ سدھو موسے والا خالصتان موومنٹ کے جو ہے وہ بہت ہی ایکٹیو رکن تھے۔ اب یہ شاید آپ لوگوں کو جانتے ہوں گے یا نہیں جانتے ہوں گے کہ خالصتان موومنٹ جو ہے وہ سکھوں کی ایک موومنٹ ہے، جس میں وہ چاہتے ہیں کہ وہ انڈیا سے آزادی حاصل کریں، یعنی کہ وہ اپنا صوبہ جو ہے وہ یا اپنا جو ملک ہے وہ الگ بنائیں، جس کا نام خالصتان ہوگا۔ یہ سکھوں کا ہی جو ہے وہ ایک ایریا ہوگا۔ ظاہر انڈین جو گورنمنٹ ہے وہ یہ نہیں چاہتی کہ خالصتان بنے یا سکھ جو ہیں وہ انڈیا سے الگ ہوں، اور سدھو موسے والا اس موومنٹ کے بہت ہی ایکٹیو رکن تھے۔ تو اسی لیے یہ شک بھی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ گورنمنٹ نے جو ہے وہ ان کی ایک دن جو ہے سیکیورٹی ہٹا دی، پھر دوسرے دن ہی ان کا قتل ہوا۔ تو ہو سکتا ہے کہ اس کے پیچھے مودی سرکار یا جو را ان کی کمپنی ہے انڈیا کی وہ ملوث ہوں۔ اب دیکھیں اندر کی باتیں تو اللہ جانتا ہے، اس سے بہتر تو کوئی بھی نہیں جانتا۔ سدھو جو ہے وہ کسی غلط کام میں ملوث تھے یا نہیں تھے، اس کا بھی ظاہر ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے اس بارے میں، لیکن وہ بہت ہی فیمس سنگر تھے، ان کے بہت سارے فینس تھے۔ جب ان کا یہ قتل ہوا تو لوگوں کو یقین نہیں آ رہا تھا، اور پوری دنیا میں ہی جیسے کہ ان کے جو فینس تھے ان پر سوگ طاری ہو گیا۔
اس کے علاوہ ان کے مرنے کے بعد جو ہے ان کے ماں باپ کی ویڈیوز، ان کی پکچرز ہم سب نے دیکھی انٹرنیٹ پر. تو ان کے ماں باپ کو دیکھ کر بہت زیادہ دکھ ہو رہا تھا کہ ان کی ایک ہی بیٹا تھا، ایک ہی اولاد تھی، وہ بھی جو ہے وہ اس طرح سے اتنی بے دردی سے قتل کر دیا گیا. ان کی موت کا اثر پوری دنیا میں جتنے جہاں بھی ان کے فینس تھے، جہاں بھی پنجابی گانے سنے جاتے ہیں ان سب پر ہوا. پاکستان میں بھی ان کے بہت سارے فینس ہیں، یہاں پہ ان کے لیے جو بہت ساری ویڈیوز بنائی گئی، ان کو بہت سارے ٹریبیوٹس جو ہیں وہ پیش کیے گئے. اچھا، اس کے علاوہ اگر آپ سدھو موسے والے کی گانے سنتے ہوں گے تو آپ کو ان کو پتہ ہوگا ان کا جو سب سے زیادہ فیمس گانا ہے وہ ہے 295. 295 ان کا جو سب سے زیادہ فیمس گانا تھا. تو بتایا یہ جاتا ہے کہ ان کے قاتلوں نے بھی ان کے اس جو مشہور گانا تھا اس کے حساب سے انہوں نے ان کے قتل کرنے کی ڈیٹ جو چنی تھی 295 کو انہیں قتل کر دیا گیا. 29 ڈیٹ اور 5th منتھ بتایا جاتا ہے کہ قاتلوں نے جان بوجھ کر جو ہے وہ یہ تاریخ چنی تھی. اب جو بھی ہوا جیسا بھی ہوا، ہم تو بس یہ صرف دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ ان کے جو ماں باپ ہیں ان کو صبر دے. تو اسی کے ساتھ اس ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں. آئی ہوپ کہ آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگ رہی ہوں گی. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو اینڈ پلیز سبسکرائب مائی چینل. تھینک یو سو مچ.